بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. حمد پاک کے چند شعر آپ حضرات سماعت فرمائے. تو اگر چاہے تو گلزار کو جنگل کر دے، تو اگر چاہے تو، تو اگر چاہے تو گلزار کو جنگل کر دے، خار کے ڈھیر کو مرضی ہو تو مخمل کر دے، خار کے ڈھیر کو مرضی ہو تو مخمل کر دے، تو اگر چاہے تو اپنی رحمت کا میری سمت بھی بادل کر دے، اپنی رحمت کا، اپنی رحمت بادل کر دے، گلشن جانو جگر کو میرے جل تھل کر دے، گلشن جانو جگر کو میرے جل تھل کر دے، تو اگر چاہے تو تیرے محبوب کی الفت کا طلبگار ہوں میں، تیرے محبوب کی، تیرے محبوب کی الفت کا طلبگار ہوں میں، میرے معبود، میرے معبود، میرے معبود، میرا عشق مکمل کر دے، میرے معبود، میرا عشق مکمل کر دے، تو اگر چاہے تو. ہائے برباد نہ کر ڈالے مجھے میرا سکون، ہائے برباد نہ، ہائے برباد نہ کر ڈال مجھے میرا سکون، بے کلی میرے مقدر میں
مسلسل کر دے بے کلی میرے مقدر میں مسلسل کر دے تو اگر چاہے تو لذت عشق سے محروم نہ رکھ مجھ کو کریم لذت عشق سے محروم نہ رکھ مجھ کو کریم لذت عشق سے لذت عشق سے محروم نہ رکھ مجھ کو کریم دست ساقی دست ساقی دست ساقی میں میرے نام کی بوتل کر دے دست ساقی میں میرے نام کی بوتل کر دے تو اگر چاہے تو جس کی رحمت کے سہارے پہ ہوں زندہ اکبر جس کی رحمت کے جس کی رحمت کے سہارے پہ ہوں زندہ اکبر وہی چاہے تو مسائل کو میرے حل کر دے وہی چاہے تو مسائل کو میرے حل کر دے تو اگر چاہے تو